آخر میں میں گزارش کرتا ہوں میں سود کون سے کہ آپ نے واقعی تاریخ رقم کی, آپ نے پورے ملک کو ہلا کے رکھ دیا. اپنی بہن اپنی بیٹی ڈاکٹر عافیہ صدیقی کے لیے بھی آواز بلند کری, وہ آپ کی بیٹی ہے. ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو 15 سال ہو گئے, وہ امریکہ کی قید میں ہے. ہم نیوکلیئر پاور ہیں, ہمارے پاس ایٹم بم ہے, ہمارے پاس سب کچھ ہے, لیکن اپنی معصوم بیٹی کو ہم واپس نہیں لا سکتے. کیسا ظلم ہے یہ, ہماری غیرت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور پوری تاریخ ہم اٹھا کر دیکھ رہے مسلمانوں کی, کہ عورت کے لیے, عورت کی حرمت کے لیے لوگ اپنی جان دے لیتے تھے. اس کے کپڑے اتارے جاتے ہیں, اس کو گھسیٹا جاتا ہے, قرآن رکھا جاتا ہے, کہتا کہا جاتا ہے کہ قرآن پر چلو تو تم کو کپڑے ملیں گے. وہ انکار کرتی ہے, اس کے دانت توڑے جاتے ہیں, اس کے بال لوچے جاتے ہیں. میرے مسلمانوں, غیرت مندوں, میرے محسود قوم کے قبائلی بھائیوں, خدا کے لیے اور جتنے بھی قبائلیاں موجود ہیں, اپنی بہن کے لیے بھی آواز بلند کرو. انشاءاللہ